فَإِنْ خِفْتُمْ بس اگر تم خوف زدہ ہو نیچے اتر نہیں سکتے فَرِجَالًا بس پا پیادہ بخاری نے کہا راجلن ماشین نہیں شوافے کا رد کیا شوافے کے نزدیک چلتے ہوئے نماز ہو سکتی ہے چلتے ہوئے پیروں سے امام اعظم اور امام مالک کے نزدیک چلتے ہوئے نماز نہیں ہوگی رک جاؤ ایک جگہ کھڑا ہو جاؤ فراجلن کا مطلب یہ راجل رجال کو راجل چملے ماشین نہیں اس کے باوجود علامہ آلوسی رحمت اللہ علیہ روح المانی میں اس جگہ لکھتے ہیں لو انصفت لقلت ان الآیۃ ما شاءت اگر آپ انصاف کریں گے تو آیت امام شافی کے ساتھ ہے میں نے اس کا دلیل کہا ہے اگر آپ انصاف کرتے تو آپ جساس راضی احکام القرآن دیکھ لیں گے جساس راضی احکام القرآن میں صاف صاف لکھتے ہیں کہ پیغمبر سے ہمیں زندگی اور صحابہ سے چلتے ہوئے نماز ثابت نہیں اگر چلتے ہوئے نماز ہو سکتی تو صلاۃ خوف کی کیا ضرورت تھی خود سوچ لو چل چل کے پڑھتے رہو صلاۃ خوف کی تو ضرورت اس لیے پیش آئی کہ چلتے ہوئے نماز معاشیاں نہیں ہو سکتی اصل میں علامہ آلوسی رحمت اللہ علیہ 50 سال تک شافی تھے سلطان عبدالحمید خان کی حکومت اور ان کی برکات اور اثرات سے متاثر ہو کر حنفی ہو چکے اور وہ کہتے ہیں تاش قبرا زادہ کی کتاب الشقائق النعمانیہ دیکھنے کے بعد میں شافی نہیں رہ سکتا اور مجھے حنفی ہونا پڑا فرماتا ہے کہ یہ بات میں نے اس وقت کہی جب میں شافی تھا اور میری حالت یہ تھی اتانی ہوا قبل ان عارف الہوا فصادف قلبا خالیا فتمکنا اس کی محبت آئی درا لیکن میرا سینہ خالی تھا اس میں بیٹھ گئی اتانی ہوا قبل ان عارف الہوا فصادف قلبا خالیا فتمکنا اس کے بعد جب حنفی ہو گئے تو فرماتے اب میری حالت یہ ہے مہا حب مہا حبہا حب الاولا کان قبلہا کہ حنفیہ کی محبت نے شوافی کی محبت اڑا دی مہا حبہا حب الاولا کان قبلہا وحلت بمکان لم يحلل بعده شيئا اور اب حنفیہ کی محبت دل کے اس جگہ کو پہنچ گئی جہاں کوئی اور چیز نہیں پہنچ سکتی علماء میں دو آدمی سخت ترین ادیب ہیں ایک صاحب ہدایہ یہ ہدایہ کا مصنف یہ زبردست ادیب ہے کبھی کبھی شوق میں آ کے کہتے ہیں نا الترتیب بین الحدیثیت مستحق و بین القدیمت مستحق مستحق و مستحق کبھی کہتے ہیں او یترک عنہ النافلہ او یعرض ہوا عن القافلہ یا نفر رہ جائے گا یا قافلہ رہ جائے گا تو نافلہ و قافلہ ساتھ ملا کے لے آئے بہت بڑے ادیبوں میں سے اور مفسرین میں علامہ آلوسی بغدادی صاحب روح المانی علم ادب اور عربیت سے مالا مال ہے